نازل ہوئی تھی بلا وہ تو امت کی بخششتا تھا گوشنا تھا گوشنا ان کی ذات اور ہے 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 تہمت چند کیوں گھر جائیں گے گھر جائیں گے اے رسول کرم کر دو ہم پہ کرم اے رسول کرم کر دو ہم پر کرم ورنہ چوکھٹ پہ تیرے مر جائیں گے مر جائیں گے اے رسول کرم اور کربلا میں جو ہونی تھی وہ ہو چکی کربلا میں جو ہونی تھی وہ ہو چکی ویسے قربانی کی اب ضرورت نہیں ضرورت نہیں کچھ گناہ کے بدلے میں تیرا خدا کچھ گناہ کے بدلے میں تیرے خدا کیا سمجھتے ہو حد سے گزر جائیں گے گزر جائیں گے اے رسول کرم کر دو ہم پر کرم اے رسول کرم کر دو ہم پر کرم تو جو اللہ کا ہے تو اللہ تیرا تو جو اللہ کا ہے تو اللہ تیرا تیرا لوح و قلم ہے تیرا مصطفیٰ تیرا مصطفیٰ تجھ کو چھو نہ سکے یہ کوئی بھی بلا تجھ کو چھو نہ سکے گی کوئی بھی بلا ہر ایک مشکل کے لمحے گزر جائیں گے گزر جائیں گے اے رسول کرم کر دو ہم پر کرم اے رسول کرم یہ شام کو ہم نہیں پاتے لیکن وہ جب چھیڑ دیا تو اس کو پورا کر دیتے ہیں آمین کہتے چلیے ہجر کا وقت ہے موت الفت میں ہاں اس ہجر کا وقت ہے موت الفت میں ہاں عشق ہے ہر جہاں عشق ہے ہر جہاں حسن بھی ہے وہاں حسن ہی ہے وہاں دل کو سمجھانے کو ساتھ آب حیات دل کو سمجھانے کو ساتھ آب حیات نغم و شعر لے کر سفر جائیں گے سفر جائیں گے اے رسول کرم کر دو ہم پر کرم اے رسول کرم کر دو ہم اعتراف گناہ جب کے معقول ہے اعتراف گناہ جب کے معقول ہے اس لیے تیری فریاد مقبول ہے
मत भूल है अब यकीनन न जा भी मिल जाएगी अब यकीनन न जा भी मिल जाएगी ना भटकने कहीं दर बदर जाएंगे जाएंगे ऐ रसूल करम कर दो हम पर करम। और ये शेर बिल्कुल उसके हवाले से जो पौते पौते रिकर तारी हो गई थी, तारी जब आप पर मितवतें हो गई तारी जब आप पर रितवतें हो गई देख लो किस कदर बारिशें हो गई कुर्बतों के बारिश से उधर जाएंगे कुर्बतों के बारिश से उधर जाएंगे आप जब भी कभी भी जिधर जाएंगे जिधर जाएंगे ऐ रसूल करम कर दो हम पर करम ऐ रसूल करम मेरा एजाज है कौन प्यारा वही मेरा एजाज है कौन प्यारा वही शाह अफजल पिया का दुलारा वही क्या समझते हो तुम उसको लो क्या समझते हो तुम इसको लो जो न हम कर सके देख कर जाएंगे